پولینڈ کی مسلح افواج کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل جارسلو مکا نے جنرل ہیڈ کوارٹر راول پنڈی میں چیف آف دا آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوا سے ملاقات کی. ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور جن میں دفاع، ٹریننگ اور سیکورٹی تعاون شامل تھا پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفد میں شریک شخصیات نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ وارانہ صلاحیتوں کو خاص طور پر سراہا، جبکہ دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان کے کردار اور علاقائی امن اور استحکام کی پاکستان کی کوششوں کو بھی سراہا. وفد نے اس سے قبل جنرل ہیڈ کوارٹر میں شہداء کی یادگار پر حاضری دی اور یادگار پر پھولوں کی چادر بھی چڑھائی. اس موقع پر پاک فوج کے چاکو چوبند دستے نے مہمانوں کے اعزاز میں گارڈ آف آنر بھی پیش کیا. میٹرو واش نیوز کے لیے زاہد فاروق ملک، اسلام آباد.